بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز ناظرین السلام علیکم. معزز ناظرین جو وظیفہ میں آپ کے لیے لائی ہوں وہ ہے گھریلو جھگڑوں سے بچاؤ. معزز ناظرین انسان بنیادی طور پر امن پسند ہے. انسان چاہتا ہے جہاں وہ رہے وہاں امن ہو, سکون ہو, اس کی عزت ہو, اس کا ایک معیار زندگی ہو, اسے کوئی پریشانی نہ ہو, ہر طرف سکون ہو اور امن ہو. لیکن معزز ناظرین جب انسان کے اندر شیطانیت آ جاتی ہے تو وہ جھگڑیلو بن جاتا ہے. اس کے وہ فتنہ فساد پیدا کرنے والا, جھگڑا پیدا کرنے والا, اسے امن اچھا نہیں لگتا. فتنہ فساد اس قدر بڑھ جاتا ہے, میاں بیوی میں شدید نفرت پیدا کر دیتا ہے, میاں بیوی میں لڑائی جھگڑا پیدا کر دیتا ہے, ہمسایوں کے ساتھ لڑائی ہو جاتی ہے, دوست احباب کے ساتھ لڑائی ہو جاتی ہے, بھائی بھائی کی آپس میں نہیں بنتی, یہاں تک کہ جائیداد کا بٹوارا, دکان کا بٹوارا ہونے لگتا ہے. مزید ناظرین اگر صلح ہو بھی جائے لیکن پھر بھی دلوں میں قداوت دی ہے, قرآن مجید دوسرے پارے کی چھوٹی سی آیت سے اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں میں محبت پیدا کریں گے اور لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں گے. یہ قرآن مجید کی چھوٹی سی آیت ہے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. آپ اس آیت کو روزانہ 41 بار پڑھیں اور جس کے دل میں بھی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں, قداوت دور کرنا چاہتے ہیں, لڑائی جھگڑا ختم کرنا چاہتے ہیں, اگر میاں بیوی میں لڑائی ہے, بہن بھائیوں میں لڑائی ہے, دوست احباب میں لڑائی ہے, ماں باپ کے ساتھ لڑائی ہے یا کسی کے ساتھ بھی لڑائی ہے, 41 دفعہ یہ آیت پڑھ کے اسے دم کریں. اگر آپ دم نہیں کر سکتے یا اسے کھلا یا دم کر کے کسی بھی چیز پہ دم کر کے اسے کھلائیں, اگر کسی بھی چیز پہ دم کر کے آپ اسے نہیں کھلا سکتے, اگر آپ کے پاس اس کی تصویر ہے تو اس پہ پھونک مار دیں. اگر تصویر بھی میسر نہیں ہے تو آپ اسے پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, انشاءاللہ آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کے دل میں جو بھی نفرت یا قداوت جو بھی ہوگی اللہ تعالیٰ دور فرما دیں گے اور محبت پیدا کر دیں گے. اللہ نگہبان.